वज़ीर आज़म की नौशहरा आमद जलोसई में नया पाकिस्तान फ्लैट्स का संग बुनियाद रख दिया। खैबर टीचिंग अस्पताल में नए ब्लॉक और कई शाहराहों का इफ्तिताह भी करेंगे। इमरान खान की खैबर पख्तूनख्वा काबीना के अरकान से मुलाकात शेड्यूल। स्पीकर साहब से कहता हूं शायद खाकान साहब पे पाबंदी लगाई जाए, जब तक वो कौम से माफ़ी ना मांगे उनको असेंबली का फोरम इस्तेमाल करने की इजाज़त ना दी जाए। मैं शायद खाकान से कहता हूं कौम से माफ़ी मांगे। मैं इसके बाद पॉलिटिकल पार्टीज, चाहे वो पीपल्स पार्टी है चाहे वो नून लीग, पहले नून लीग से ये तकाजा करता हूँ, डिमांड करता हूँ कि शायद खाकान को नुमाइंदगी से और उनकी जो रिप्रेजेंटेशन है उससे हटाया जाए, जब तक वो इस रवैये, इस रवैश से, इस गैर जमहूरी गैर अखलाकी रवैश से माफ़ी ना मांगे। शाहिद खाकान अब्बासी स्पीकर कौमी असम्बली से मुआफ़ी मांगे। हरकत गैर अखलाकी और गैर जमहूरी थी, वाक़े से दिल आज़ारी हुई। स्पीकर को धमकी देने से इदारे की तस्दीक हुई। सदाकत अब्बासी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कोरोना तेजी से जिंदगियां निगलने लगा। मजीद 148 अफराद जाँ बहक। अब तक 16,600 अमवात। 24 घंटे में 5,499 नए मरीज। 7,72,381 शहरी मुतासिर। 83,162 एक्टिव केसेस। मुल्क भर में मस्बत केसेस की शरह 11.62% रिकॉर्ड। कोरोना की तीसरी लहर से निपटने के लिए इकदाम। कराची के जिला केमाड़ी की 3 सब डिवीजन में माइक्रो स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज। मुतासरा इलाकों में गैर जरूरी नकलो हरकत बंद। पाबंदियों का इतलाक 4 मई तक होगा। पचास से 59 साल तक की उम्र के अफराद की वैक्सीनेशन का आज से आगाज। शहरियों को चीनी वैक्सीन साइनोफार्म लगाई जाएगी। लाहौर में 5 और पंजाब में 126 वैक्सीनेशन सेंटर्स फाल। अमले समेत सहूलियात बढ़ाने का प्रोग्राम। लाहौर में 22 दिन बाद मेट्रो और स्पीडो बस सर्विस बहाल। नोटिफिकेशन जारी। ऑरेंज ट्रेन की बहाली से मुतल्लिक तहाल कोई फैसला ना हो सका। मैस ट्रांजिट अथॉरिटी को किराए की मद में 12 करोड़ 5 लाख रुपए का खसारा। मनी लॉन्ड्रिंग केस। शहबाज शरीफ की दरख्वास्त जमानत की लाहौर हाईकोर्ट में समाअत। तारीख में पहली बार ऐलान करदा फैसला तब्दील हुआ। वकील आजम तारड़, ये आपके लिए सबक है। वो सदका कॉपी लेने के बाद फैसले का यकीन करें। जस्टिस अली बाकिर नजफी। चीनी स्कैंडल की तहकीकात। नैब रावलपिंडी ने सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल को 4 मई को तलब कर लिया। साबिक सूबाई वजीर खुराक समीउल्लाह चौधरी की भी 4 मई को तलबी। शुगर पर दी जाने वाली सब्सिडी का रिकॉर्ड भी लाने की हिदायत। ऑपोजिशन का 3 साला रिकॉर्ड मुल्की मफादात से मुतसादिम। मौजूदा हालात में भी पॉइंट स्कोरिंग की कोशिश की गई। हिस्ब इख्तिलाफ की सियासत का मकसद सिर्फ लूट मार का पैसा बचाना है। वजीर आला उस्मान बुज़दार। शाह महमूद कुरैशी की आज ईरानी सदर हसन रूहानी से मुलाकात शेड्यूल। वजीर खारजा ईरानी हम मनसब जवाद ज़रीफ से भी मिलेंगे। पाक ईरान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात भी होंगे। हुकूमत जब से आया हूँ मेरी पूरी कोशिश है कि देखें माशरा जो होता है उसकी पहचान अमीर लोगों के बड़े बड़े घरों में, पैसे वाले लोगों की सोसाइटीज़ या जिधर वो रहते हैं, कभी भी एक माशरे की ये पहचान नहीं होती कि उसके अमीर लोग कैसे रहते हैं। माशरे की पहचान तब होती है कि उसका कमज़ोर तबका कैसे रहता है। और जो माशरा अपने कमज़ोर गरीब तबके का ध्यान नहीं रख सकता, दुनिया की तारीख में वो माशरा ऊपर नहीं गया। जो हमारे और दुनिया के सबसे अजीम लीडर
نبی صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے جو انقلاب دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا انقلاب آیا تھا، جو انہوں نے مدینہ کی ریاست کو ایک ماڈل بنا کے اس کے اوپر ایک دنیا کی تاریخ کا انقلاب لے کے آئے تھے، اس کا بنیادی فلسفہ یہ تھا کہ ایک معاشرے نے احساس کی اپنے اس طبقے کی جو کہ کمزور تھا، جو غریب تھا، معذور تھے، بیوہ تھے، یتیم تھے۔ یہ کبھی پہلے ایسا نہیں ہوا کہ ایک ریاست نے فیصلہ کیا کہ سب سے پہلے پیسہ ہو یا نہ ہو، ان لوگوں کو، اس طبقے کو ہم نے اوپر اٹھانا ہے۔ اور اس کا دوسرا پہلو، اسی بنیاد رکھی گئی تھی اس معاشرے کی، قانون کی بالادستی کے لیے۔ قانون کی بالادستی کا میں بار بار مطلب سمجھانا چاہتا ہوں، جو بھی ہمارے پاکستان میں نہیں لوگوں کو سمجھ آ رہی۔ قانون کی بالادستی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ طاقتور کو قانون کے نیچے لے کے آنا، کیونکہ کمزور تو بیچارہ ویسے ہی، اس کو تو قانون کی اس لیے ضرورت ہوتی ہے، اس کو تحفظ چاہیے طاقتور سے، لیکن جو طاقتور ہے وہ ہمیشہ اپنے آپ کو قانون کے اوپر رکھتا ہے۔ وہ سمجھتا ہے اس کے لیے پریولیجز ہونی چاہیے، وہ ڈاکے بھی مارے تو اس کو قانون کو پکڑنا نہیں چاہیے۔ اور جو بھی، جس کو بنانا ریپبلک کہتے ہیں، بنانا ریپبلک وہ ہوتی ہے جدھر وہ معاشرہ طاقتور ڈاکوؤں کے لیے ایک علیحدہ قانون رکھتا ہے اور کمزور کے لیے دوسرا رکھتا ہے۔ تو یہ دو چیزیں ہوتی ہیں۔ ایک تو ہم لگے ہوئے ہیں، جد و جہد ہے، یہ بڑی سٹرگل ہے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ طاقتور قانون کے نیچے نہیں آنا چاہتا، وہ کبھی پی ڈی ایم جیسے یہ کیا تنظیمیں بناتا ہے، یا پی ڈی ایم جیسی الائنسز کرتا ہے۔ صرف مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہمارے لیے ایک قانون ہے، ہمیں عام لوگوں کے قانون کی طرح نہ رکھو، ہم کوئی خاص لوگ آئے ہیں، ہم چوری کریں، ڈاکہ ماریں، منی لانڈرنگ کریں، ہمیں آپ قانون کے نیچے نہیں لا سکتے، تو بلیک میل کرتے ہیں۔ اسی طرح شوگر مافیا ہے، لوگوں کو بیچاروں کو مہنگی چینی، غربت پیدا کر کے، قیمتیں بڑھا کے اور پیسہ بناتے ہیں، اور پھر نہ وہ ٹیکس دیتے ہیں، نہ وہ ان کے اوپر کچھ کریں، تو وہ پھر وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم خاص لوگ ہیں۔ اور اس طرح ساری جگہ ایسے مافیا بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو قوم کبھی وسائل کی کمی سے غریب نہیں ہوتی ہے، یاد رکھنا۔ قوم غریب تب ہوتی ہے جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہہ دیا تھا کہ تمہارے سے پہلے بڑی قومیں تباہ ہوئی، جیسے طاقتور کے لیے ایک قانون اور کمزور کے لیے دوسرا۔ اس کو رول آف لا کہتے ہیں، قانون کی بالادستی۔ تو ایک یہ ہے، اور دوسرا جو اب آج جس کے لیے میں یہاں آیا ہوں، ایک آدمی کی، ایک انسان کی بنیادی ضروریات پوری کرنا ایک اسٹیٹ کی سب سے بڑی ذمہ داری ہے۔ ہم نے آج تک کبھی سوچا ہی نہیں کہ جو غریب آدمی ہے، جو مزدور ہے، جو مکینک ہے، جو ویلڈر ہے، جو تو چھوٹی دکان چلاتا ہے، جو چھابڑی والا ہے، ان کی بھی خواہش ہوگی کہ اب ہمارا اپنا گھر ہو۔ سب سے بڑی چیز ہوتی ہے کہ میں چلے سارا دن محنت کرتا ہوں، جو بھی کرتا ہوں، شام کو ایک ایسی جگہ پہ جاؤں جو میرا گھر ہو۔ یہ سارے انسانوں کے اندر یہ سب سے بڑی خواہش ہوتی ہے۔ اور سب سے بڑی ایک انسان کو انسیکیورٹی، یعنی ایک خوف ہوتا ہے سب سے بڑا، کہ میرے اور میری بیوی بچوں کے سر پہ چھت نہ ہو۔ یہ سب سے بڑا خوف ہوتا ہے۔ کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا کہ جب کوئی برا وقت آتا ہے، مثلا زلزلہ آتا ہے، سیلاب آتے ہیں، اور جس طرح پختونخوا میں قبائلی علاقے کے اندر جب وہ جنگ ہوئی تو ایک دم لوگوں کو سب کچھ چھوڑ کے نکلنا پڑا، اور ایک دم وہ کیمپس میں چلے گئے۔ یہ جلو زئی میں بھی افغان بیچارے جب وہاں سے آئے تھے مشکل وقت میں، وہ بھی یہاں آتے تھے، لیکن وہ تو پھر بھی وہ ان کے سر پہ چھت